Je calme pas fait ça, hein. Tu vas te dire. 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 Tu سمندر امول بٹر دو یہ تانچن سوک یہ دینا ہے اسے ڈالنا ہے یہ بھی ڈالنا ہے اور باقی شیزوان بھی ہے اللہ میں کھانا دیکھے جو یہ نہیں چیچی سا دک شکر میں سرچا تانچنا چین گرم مسئلہ ہے چکن مسئلہ ریزے یا بشیر ریزا مکس بدا بشیر چھا دان سا چھا دن جنگ میں دی جا گری کھوں گری کھوں بھائی یا دیو چیا بسنتا اچھا اچھا سے مسئلہ مکس ہو جائے اچھا مکس جمبو ہو جائے ہائی ہائی ریحان کیا حال ہے کیا حال ہے ریحان ٹھیک ہے جانا اگر ٹھیک ہے محسوس کرنے او گنڈا او گنڈا یہ دہی پیو ایسے کر کے اچھا ہے اچھا ہے دہی اچھا ہے اچھا ہے نہیں ہے یہاں پھر جہاں پھر کھا پھر رہو سے دہی میں چکن مسالہ اور نمک سب مکس کرو بٹو پتہ نو اچھی کی نا تھا یار جب سنما دوست کبھی دوست دیں جی جی کلا کھیل دیا تو ہمیں ماں دوست پینا کیا چکن دوست ہی نا نام دوست پینا ہم چاہ رہی نا باشی میں تو برسن برسن کھولے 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 اچھے نا کھولے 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 اچھے نا اچھے نا اچھے نا لوگ بھی ہے یہ میرے پاس ہو یا کاغذ
سنگا گئے خوشی نارن سنگا آگا پسند سنگا توما توما دوما کھول دوما کھول کے چمبوس اس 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 چمبوس نیا جا اوما دا یا انا بٹر دا اذا نا تو شما جو تو زیرو پلاسٹک تو جو نیا نے چت زو گتا کتا نا بچا دی نو اچھی نہیں نا بلا رول چکر بتا دو بس لو رو تین بتا بول دو بس جا دا ہاں ہا جی کہ یہ نہیں تہی جی لاکھ شیان کی شیان کوچی تو سالا میں کوچی تو ہوں ٹھنڈے دی چلو سالا میں نہ جا رہا ماں تو دے تار سے ہو گئی اوے وہ تو ہوں میں نے مسجد میں تو ہے تو تو مزہ دیتا اگر نہ بعد تو یا ماں میں لاوا سوایا ہوں جو او ماں تاں کھان بھیلا بٹر بٹر تاں او ماں تاں میں لگ نیڑا مہربان چھ سو روپیہ آخری تو بڑا سب سنگ
ਯਾਰ ਇਸ ਉਪਰ ਬਣੇ ਹੋ ਯਾਰ ਕਹਿ ਦੀ ਯਾਰੀ ਮੇਰਾ ਮੈਂ ਯਾਰ ਸ਼ੋਰ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹਾਂ ਤੂੰ ਹਰੇ ਚਾਹ ਤਾਂ ਉੱਡੀ ਸੋ ਆਏ ਇਹ ਚੁੱਪ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੋਏ ਹੋਏ ਨਾ ਬੁਲੀ ਥਾੜੀ ਲੰਨ ਨਾ ਬੁੱਤ ਸੌ ਮਹੀਨਾ ਕਾ ਤੂੰ ਨੇ ਵਾਹ ਮੈਂ ਸੱਚ ਮੈਨੂੰ ਕੌਣ ਅਜੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਪੂਰਾ ਖੇਡਿਆ ਉਹਦੇ 'ਚ ਤੰਗਾ ਸਥਾਨ ਪਾਈ ਸੀ ਕਿੰਪੂ ਨਾ ਤਾਂ ਮੁੰਡੇ ਕਿਸ ਨੂੰ ਦੋ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਨਾ ਥੱਕ ਲੈ ਸੀਗਾ ਖੇਡੀ ਤੁਹਾਨੂੰ All right.